नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मिर्ज़ा साहब की दजल फरेबियाँ और इनकी गलत तर्जुमानियाँ लिए एक दफ़ा फिर हाजिर खिदमत हैं। आज की वीडियो जो है वो इफ्तार के मुतालिक दुआ और जो रोज़ा रखने की नीयत है उसके मुतालिक है, और उस पर जो है ना ये अपनी हर्जा सराई कर रहे हैं और तोहमतें जो है वो लगा रहे हैं अहनाफ पर और फुक़हा पर और कुतुब अहादीस पर। आज हम वो आपको दिखाएंगे और उस पर तबसरा करेंगे, वो सुनते हैं। रोज़ा रखने और रोज़ा खोलने की मसनून दुआएं बता दें। खोलने और रखने की दुआएं तो कोई नहीं, सिर्फ एक रोज़ा इफ्तार करने की दुआ है जो सही सनद से साबित है। सुनन अबी दाऊद में सही सनद के साथ है कि सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा के बारे में वो ताबी कहते हैं कि अब्दुल्ला बिन उमर वो इफ्तार के वक्त दुआ पढ़ा करते थे, ज़हब वमाउ वब्तल्लतिल उरूक व सबतल अज्रु इंशाअल्लाह, और अल्लाह के हुज़ूर हमारा अजर पक्का हो गया। देखें जी, हज़रत साहब ने छोटी सी दुआ अभी बयान की है और दुआ के पढ़ने के अंदाज से पता लग रहा है कि हज़रत साहब ने जब से हिदायत पाई है उस वक्त से लेकर अब तक ये रोज़ों के अंदर ये दुआएं पढ़ते रहे हैं, लेकिन अभी तक इनको पक्की याद नहीं हुई, इसीलिए अटक अटक कर जो है वो ये दुआ पढ़ रहे हैं। दूसरा, इन्होंने जो ये अल्फाज साबतल अज्रु इंशाअल्लाह, इसका भी तर्जमा इनसे नहीं हो पाया। तर्जमा ये क्या कर रहे हैं, अल्लाह के नज़दीक जो साबित हो चुका। भाई यहाँ पर इंदल्लाह के अल्फाज नहीं है, साबता इंदल्लाह, बल्कि यहाँ अल्फाज हैं साबतल अज्रु इंशाअल्लाह। अगर अल्लाह ने चाहा तो हमारा अजर साबित हो गया, यानी पुख्ता हो गया, अगर अल्लाह ने चाहा। और ये इनकी जो स्क्रीन है उसके ऊपर भी ये तर्जमा लिखा हुआ है, लेकिन हजरत साहब देखकर भी तर्जमा नहीं पढ़ सकते। अब आप वो देखें ये स्क्रीन पर नजर आ रहा है, और अगर अल्लाह ने चाहा तो सवाब मिल गया। अगर अल्लाह ने चाहा तो हजरत साहब को तर्जमा सही आया नहीं। वसबतल अज्रु इंशाअल्लाह, और अल्लाह के हुज़ूर हमारा अजर पक्का हो गया। और ज़ाहिर है कि रोज़ा खोलने के बाद की दुआ है, पहले की नहीं है, यानी जब आप पानी पी लें और अफ्तार कर लें, ये एक दुआ साबित है इफ्तार के वक्त। बल्कि सुनन इब्न माजा में हदीस है कि रोज़ादार की दुआ कबूल होती है खुसूसन इफ्तार के वक्त। इफ्तार के वक्त आप तमाम मसनून दुआएं करें, सुबह शाम के जो अस्कार में शाम के अस्कार है वो भी करें, और दुआएं करें सुबह शाम के अस्कार जो ब्लू कार्ड में ग्रीन कार्ड वाली दुआएं करें, कुरानी दुआएं करें, जितनी मर्जी दुआएं मांगें। बाकी ये सारी जो जितनी भी दुआएं हैं इनके लिए सही सनद है या नहीं है, ये इनके ब्लू कार्ड पे लिखी हुई हैं, लिहाजा ये साबित ही साबित हैं। अब ये बात की बात है वो देखा जाए कि कौन कौन सी सनदें सही हैं या क्या है उनके ऊपर मामला। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये जो उसूल ये बयान कर रहे हैं कि सही सनद के साथ जो दुआ होगी वही मोतबर होगी, जो सही सनद में नहीं है वो मोतबर नहीं है। ये हज़रत उसूल आप साबित करें, वगरना तो अपने इन उसूलों से, ये जो आप अपनी तरफ से खुद साख्ता बनाते हैं, इनसे आप तौबा करें और आवाम को इनके ज़रिए परेशान ना करें। और सुनने इब्ने माजा की आप बात कर रहे थे, तो सुनने इब्ने माजा में आपको कोई रिवायत नज़र ना आई। सुनने इब्ने माजा के अंदर हदीस पाक है, ये सियासत्ता की है सुनने इब्ने माजा भी, तो इसके अंदर अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का ही अमल जो है वो लिखा हुआ है इफ्तार के वक्त दुआ का। 239 नंबर सफ़ा है और इसकी हदीस नंबर है 1753। क्या फरमाते हैं, क़ाल इब्नु अबी मुलैका था समिअतु अब्दुल्लाह इब्न उमर व यक़ूलु इज़ा अफ़्तर अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिरहमतिकल्लती वासिअत कुल्ल शैइन अन तग़फ़िर ली। इब्न अबी मुलैका फरमाते हैं कि मैंने हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को फरमाते हुए सुना, जब भी आप इफ्तार करते तो ये दुआ पढ़ते, ए अल्लाह मैं तेरी उस रहमत के जो हर चीज़ को घेरे हुए है उसके वसीले से अपनी मग़फ़िरत का सवाल करता हूँ। तो ये रिवायत हज़रत आपको नज़र नहीं आई इब्ने माजा के अंदर अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की ये रिवायत भी मौजूद है कि इसको भी आप गौर से देख लें, ये भी इफ्तार के वक्त की दुआ है। बाकी ये जो पब्लिक में एक मशहूर दुआ है ना, अल्लाहुम्मा इन्नी लका सुम्तु व बिका आमनतु व अलैका तवक्कलतु व अला रिज़्क़िका अफ़्तर, पहले तो ये दुआ इन्होंने ना ज़रबे तक़सीम लगा के लंबी की हुई है। ये दुआ सिर्फ इतनी है, अल्लाहुम्मा लका सुम्तु व अला रिज़्क़िका अफ़्तरत, बस। अच्छा जी, हज़रत साहब की जहालत देखें कि कहते हैं कि ये बस दुआ इतनी है, अल्लाहुम्मा लका सुम्तु व अला रिज़्क़िका अफ़्तरतु। इनको बकिया रिवायात से बिल्कुल ही कोई सरोकार नहीं है कि बकिया रिवायात के अंदर क्या क्या अल्फाज आए हैं। अब आपको हम बताते हैं कि ये अल्फाज मज़ीद क्या रिवायात के अंदर मरवी हैं। अद्दुआ लित तबरानी, इमाम अबू कासिम तबरानी मुतवफ़ा 360 हिजरी
جلد 1 صفحہ نمبر 286 کے اوپر فرماتے ہیں، بیروت کا چھاپا ہے یہ، اور حدیث نمبر ہے 918، ان انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ان النبی صلی اللہ تعالی وسلم کان اذا افطر قال بسم اللہ اللہم لک صمت وعلی رزقک افطرت تقبل منی انک انت السمیع العلیم۔ یہاں دیکھیں، یہاں پر وہ الفاظ نہیں ہیں فقط، اس کے بعد زائد بھی الفاظ ہیں، بسم اللہ بھی زائد ہوا، اور اس کے بعد تقبل منی انک انت السمیع العلیم، یہ الفاظ بھی زائد ہوئے۔ اور حضرت صاحب کہہ رہے ہیں نہیں نہیں جی اس کے علاوہ بس یہی الفاظ ہیں، اس کے علاوہ روایات میں الفاظ ہی نہیں ہیں۔ اور سامنے مرزائی بھی جو ہے نا ہاتھ باندھ کر کہہ دیتے ہیں جی جی بالکل مرزا صاحب نے فرما دیا، لہٰذا کسی کتاب میں کوئی الفاظ نہیں ہے۔ اگلی روایت سنیں، ابو القاسم طبرانی متوفہ 360 سنہ ہجری، اپنی کتاب مجمع الاوسط جلد 7 صفحہ نمبر 298 پر حدیث پاک ہے 7549، ان انس بن مالک، حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، کیا فرماتے ہیں، کان النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اذا افطر، جب بھی حضور سرور کونین افطار فرماتے، قال آپ فرماتے بسم اللہ اللہم لک صمت وعلی رزقک افطرت۔ ہم اور بھی الفاظ دکھا دیتے ہیں جی۔ امام جلال الدین سیوطی شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اپنی کتاب الفتح القبیر فی ضم الزیادات الی الجامع الصغیر، اس کی جلد 1 صفحہ نمبر 133 کے اوپر 1355 نمبر حدیث پاک آپ نے نقل کی کہ حضور فرماتے ہیں اذا قرب الی احدکم طعام، کہ تم میں سے جس کے قریب بھی کھانا کیا جائے وہو صائم، اس حال میں کہ وہ روزے دار ہو، فلیقل، تو اس کو چاہیے کہ وہ یہ دعا پڑھے بسم اللہ والحمد للہ اللہم لک صمت وعلی رزقک افطرت وعلیک توکلت سبحانک وبحمدک تقبل منی انک انت السمیع العلیم۔ یہاں پر کتنی بڑی روایت پیش کر دی گئی، حضرت صاحب کو یہ نظر نہیں آئی اس وجہ سے کہ یہ عربی میں ہے ساری۔ اچھا جی، اس کے علاوہ یہ ہے کنز العمال، اس کے اندر حدیث پاک جو ہے وہ بھی سن لیں، جلد نمبر 8 ہے، صفحہ نمبر 234، حدیث نمبر ہے 23868، فرمایا اذا قربا یا اذا قربا الی احدکم طعام، کہ جب تم میں سے کسی کے قریب بھی کوئی کھانا کیا جائے وہو صائم، اس حال میں کہ وہ روزے دار ہو، فلیقل، اس کو چاہیے کہ وہ یہ کہے بسم اللہ والحمد للہ اللہم لک صمت وعلی رزقک افطرت وعلیک توکلت سبحانک وبحمدک تقبل منی انک انت السمیع العلیم۔ تو اتنے بڑے کلمات یہ جو ہے وہ کنز العمال کے اندر بھی موجود ہیں۔ کنز العمال کی ہی جلد نمبر 7 ہے، صفحہ نمبر 32 ہے، اور حدیث نمبر ہے 1853، کانا اذا افطرا، حضور جب افطار فرماتے، قال آپ فرماتے اللہم لک صمت وعلی رزقک افطرت فتقبل منی انک انت السمیع العلیم۔ تو یہ الفاظ بھی فرماتے، تو حضرت صاحب کہتے ہیں بس یہی الفاظ ہیں، اس کے علاوہ الفاظ ہی نہیں ہیں۔ اتنی احادیث کی کتابیں میں نے آپ کو بیان کی کہ ان کے اندر یہ الفاظ موجود ہیں۔ اب آگے سنیں حضرت کیا کہتے ہیں۔ لیکن یہ آپ کو پتہ نا ان کی تسلی نہیں ہوتی، واقعی عذاب القبری، واقعی عذاب الحج، یہ خود لگایا ہوا ہے انہوں نے۔ اچھا جی، استغفر اللہ، ان کی تسلی نہیں ہوتی، انہوں نے یہ خود لگایا ہوا ہے۔ تو بتانا یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ جو انہوں نے لگایا ہوا ہے یہ غلط لگایا ہوا ہے، اور سامنے والے بھی بیٹھ کر ہنس رہے ہیں تنزیہ طور پر کہ واقعی یار یہ تو اہل سنت کی بہت بڑی غلطی ہے، مسلمانوں کی بہت بڑی غلطی ہے، سارے کے سارے بے وقوف رہے، مرزا صاحب کو عقل آئی ہے اور مرزا صاحب یہ ہمیں شرعی حکم بیان کر رہے ہیں۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں یہ تسلی کس کس کو نہیں ہوتی تھی۔ جامع ترمذی کی حدیث پاک ہے، جامع ترمذی ہے، جلد نمبر 1 ہے، صفحہ نمبر 292 ہے، حدیث پاک ہے 794، عن ابن عمر انہ احل فانطلق یحل یقول لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ کہتے ہیں حضرت عبداللہ بن عمر یہ تلبیہ کہتے ہوئے چلتے تھے کہ یہ جو پورا معروف تلبیہ ہے لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک،
قال وکان عبد اللہ ابن عمر یقول هذه التلبیۃ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وکان یزید من عنده فی اثر تلبیۃ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. کہتے ہیں کہ یہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں حضرت عمر فاروق اعظم کے لخت جگر، یہ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا بیان کردہ تلبیہ بھی پڑھتے تھے اور اپنی طرف سے کچھ الفاظ زیادہ بھی کرتے تھے، کیونکہ مرزا صاحب کے بقول ان کو تسلی نہیں ہوتی تھی. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ کتنے بونگے انداز سے بیان کر رہا تھا. تو یہ بھی الفاظ، ظاہری بات ہے جو حکم ہوگا وہ تو لگنا چاہیے، اگر وہ شرعی حکم ہے تو یہ شرعی حکم نہیں ہے، یہ ان کا اپنا حکم ہے جو کہ صحابی رسول پر بھی لگ رہا ہے. ان کو بھی تسلی نہ ہوئی. کانا یزید من عنده، اپنی طرف سے وہ اضافہ کرتے تھے کس میں؟ فی اثر تلبیت رسول اللہ، حضور کے تلبیے کے اندر. کیا الفاظ فرماتے تھے؟ لبیک لبیک وسعدیک والخیر فی یدیک لبیک والرغبہ الیک والعمل. یہ الفاظ آپ زائد کرتے تھے کہ میں حاضر ہوں، میں حاضر ہوں، میری سعادت مندی ہے اور تمام بھلائیاں تیرے ہی دست قدرت میں ہے، میں حاضر ہوں، تمام رغبتیں تیری طرف ہیں، میرا عمل بھی تیری طرف ہی ہے. یہ حدیث کیا ہے؟ ھذا حدیث صحیح، یہ حدیث صحیح ہے جامع ترمذی کی. اور اس کے بعد کیا فرمایا؟ قال ابو عیسیٰ، حضرت اب یہ بات سننے والی ہے، آپ یہ سنیں گے تو آپ کے طوطے اڑ جائیں گے انشاءاللہ. فرمایا والعمل علیہ عند اہل العلم من اصحاب النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وغیرہم، کہ اس بات پر عمل یعنی دعا کے اندر الفاظ زیادہ کرنا، کہ ایک دعا حضور سے مروی ہے اس کے اندر کچھ الفاظ اپنی طرف سے بھی ایڈ کر دینا، اس میں شامل کر دینا، اس پر اصحاب رسول کے اہل علم صحابہ کا عمل تھا. اور ان کے علاوہ یعنی صحابہ کے علاوہ تابعین، تبع تابعین، علماء مجتہدین، محدثین، مفسرین، تمام کا اس بات پر عمل تھا. اور یہ اس بات کا قول کس نے کیا ہے؟ وہ قول سفیان الثوری جی و شافعی جی و احمد و اسحاق و قال الشافعی. یہ قول امام سفیان ثوری کا ہے، امام شافعی کا ہے، امام احمد اور امام اسحاق کا ہے. اور امام شافعی کیا فرماتے ہیں وہ سنیں. فَإِن زَادَ زَائِدٌ فِي تَلْبِيَةِ شَيْءً مِّن تَعْظِيمِ اللَّهِ فَلَا بَأْسَ إِن شَاءَ اللَّهُ. فرماتے ہیں اگر کسی زائد کرنے والے نے، کسی الفاظ بڑھانے والے نے تلبیے کے اندر ایسے الفاظ بڑھائے جو اللہ کی تعظیم کے الفاظ ہیں وہ بڑھا دیے، فرمایا فلا باسا انشاءاللہ، انشاءاللہ اس کے اندر کوئی حرج نہیں ہے. امام شافعی فتویٰ دے رہے ہیں اور اس کو امام ترمذی جو ہے وہ نقل فرما رہے ہیں کہ دعا کے اندر الفاظ زیادہ کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. اور آپ کے بقول یہ حضرت عبداللہ بن عمر کو تسلی نہیں ہو رہی، حضرت سفیان ثوری کو، حضرت امام احمد کو، حضرت اسحاق کو، حضرت امام شافعی کو تسلی نہیں ہو رہی، اور اس کے باوجود وہ الفاظ جو ہے نا وہ زیادہ کریے جا رہے ہیں. استغفر اللہ معاذ اللہ. حضرت صاحب اب اگلی بات بھی سنیں. صحیح مسلم شریف جلد 1 ہے، صفحہ نمبر ہے 439، حدیث نمبر ہے 2814. کہتے ہیں وقان عبداللہ ابن عمر یقول، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کانا عمر بن الخطاب یحل باحلال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم من ہؤلاء الکلمات، کہ حضرت عمر بن خطاب یعنی عمر فاروق اعظم امیر المؤمنین خلیفہ ثانی حضرت عبداللہ بن عمر کے والد محترم، وہ بھی حضور کے انہی کلمات سے تلبیہ کہا کرتے تھے. وَيَقُولُ، اور اپنی طرف سے یہ الفاظ بھی فرمایا کرتے تھے لبیک اللہم لبیک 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 وسعدیک والخیر فی یدیک لبیک والرغباء الیک والعمل. یہ والے الفاظ حضرت عبداللہ بن عمر بھی کرتے تھے، عمر فاروق اعظم بھی کرتے تھے. ان کو بھی معاذ اللہ تسلی نہیں ہو رہی تھی مرزا صاحب کے بقول، معاذ اللہ. اب لیں جی حضرت صاحب علمی کتابی صاحب بخاری شریف، ہم آپ کو نیچے سے اوپر لے کر آ رہے ہیں، انشاءاللہ آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ علمی کتابی کسے کہتے ہیں. جلد 1 ہے، صفحہ نمبر 179 ہے، حدیث نمبر 799. ان رفاعۃ بن رافع قال كنا یوما نصلی وراء النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، کہتے ہیں ایک دن ہم حضور کے پیچھے نماز پڑھ رہے تھے. فلما رفع راسه من الرکعۃ، جب حضور نے رکوع سے سر اٹھایا، قال سمع اللہ لمن حمدہ، آپ نے سمع اللہ لمن حمدہ کہا. قال رجل وراءہ، تو ایک شخص جو حضور کے پیچھے کھڑا تھا
تو وہ صحابی رسول تھے، تو وہ حضور کے پیچھے کھڑے ہو کر انہوں نے کیا کہا؟ ربنا ولکل حمد۔ اب ان کو بھی تسلی نہیں ہوئی، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، حضور نے تو رکوع سے اٹھنے کے بعد ہمیں کیا تعلیم فرمائی ہے؟ تم کہو ربنا لکل حمد یا ربنا ولکل حمد، یہ الفاظ کہو۔ تو یہ صحابی رسول حضور کی تعلیم کے اندر مزید الفاظ ایڈ کر رہے ہیں اور کیا کہہ رہے ہیں؟ حمدن کثیرن طیبن مبارکن فیہ، اتنے کلمات آپ نے بڑھا دیے اور اس کے بقول ان کو تسلی نہیں ہو رہی تھی۔ پھر کیا فرمایا؟ فلمن صرفا، راوی فرماتے ہیں جب حضور نے سلام پھیرا، اب ہونا تو یہ چاہیے اگلا سین، تو حضور کو سلام پھیرتے ہی کہنا چاہیے تھا یہ حرام کام کس نے کیا، یہ ناجائز کام کس نے کیا، یہ مکروہ کام کس نے کیا، لیکن سنو حضور کیا فرما رہے ہیں۔ لمن صرفا، حضور جب آپ نے جو ہے نا سلام پھیرا، قال من المتکلم، اوے لوگو یہ کس نے کلام کیا ہے؟ قال انا، وہ شخص بولا حضور میں نے یہ کہا ہے۔ قال رأیت بدعۃ ثلاثین ملکا یبتدرونها ایہم یکتبها اولا، آپ نے فرمایا اوے بندے میں نے 30 سے زائد فرشتوں کو دیکھا ہے کہ وہ ایک دوسرے سے سبقت لے رہے ہیں کہ کون اس دعا کا ثواب لکھے۔ اوے حضرت وہ جو دعا کے کلمات صحابی رسول نے اپنی طرف سے کہے اس پر حضور کو چاہیے تھا کہ وہ ڈانٹتے، حضور ان کو منع کرتے، لیکن حضور فرما رہے ہیں میں نے ثواب لکھنے میں فرشتوں کو آپس میں جھگڑتے ہوئے دیکھا ہے کہ میں لکھوں گا ثواب، میں لکھوں گا ثواب۔ پتہ لگا کہ اگر اللہ کی تعظیم کے لیے الفاظ بڑھائے جائیں جو امام شافعی کا بھی فتویٰ ہے تو اس کے اندر کوئی قباحت نہیں ہے، بلکہ حضور تو یہاں کتنی بڑی بشارت عطا فرما رہے ہیں کہ جس نے یہ صحابی نے یہ الفاظ بڑھائے، آپ نے فرمایا کہ میں نے 30 سے زیادہ فرشتوں کو دیکھا کہ وہ آپس میں جھگڑ رہے ہیں۔ اب آگے سنیں حضرت صاحب جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں۔ ان کو کہ یہ جو دعا حنفی بتا رہے ہیں یہ دعا خود کدھر لکھی ہوئی ہے، تو یہ دعا بھی نہیں حدیث کی کتاب سے دکھا سکتے۔ حضرت صاحب اتنے کانفیڈنس کے ساتھ بات کرتے ہیں کہ لگتا ہے کہ واقعی جو یہ کہہ رہے ہیں وہ 100% حق ہے، سچ ہے، درست ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ میں پہلے بات واضح کرتا چلوں کہ جو یہ ترتیب ہے اللہم انی لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلی رزقک افطرت، اس ترتیب کے ساتھ تو کوئی روایت موجود نہیں ہے کہ جس کے اندر اس ترتیب کے ساتھ کلمات ہوں۔ باقی یہ الفاظ اگر زائد مان لیے جائیں کہ یہ ہم نے خود زائد کیے ہیں تو وہ ہم نے آپ کو ثابت کر دیا جامع ترمذی کی حدیث سے، اور صحیح مسلم کی حدیث سے اور صحیح بخاری کی حدیث سے کہ اگر اللہ کی تعظیم کے لیے کلمات زیادہ کیے جائیں تو ان میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اور یہاں کلمات کیا کہا جا رہے ہیں جو زائد ہیں؟ وَبِكَ آمَنْتُ، ہم تجھ پر ایمان لاتے ہیں، وَعَلَيْكَ تَوَكَّلْتُ، اور تجھی پر توکل کرتے ہیں، وَعَلَىٰ رِزْقِكَ أَفْطَرْتُ، یہ الفاظ تو ثابت ہیں ان کے نزدیک بھی۔ تو یہ جو دو الفاظ، دو جملے بیچ میں شامل ہیں، یہ بھی اللہ کی تعظیم کی وجہ سے ہیں۔ تو امام شافعی کے قول کے مطابق اور جامع ترمذی، صحیح مسلم، صحیح بخاری کے مطابق ان کے اندر کوئی حرج نہیں ہے۔ لیکن وَبِكَ آمَنْتُ اور عَلَيْكَ تَوَكَّلْتُ، کیا یہ کسی بھی افطار کی دعا کے اندر حدیث پاک میں آئے ہیں یا نہیں؟ ہم آپ کو وہ دکھا دیتے ہیں حضرت کہ یہ الفاظ بالکل وارد ہوئے ہیں۔ کنز العمال ہے، جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 234، حدیث نمبر ہے 23868۔ فرمایا اذا قرب الى احدکم طعام، جب تم میں سے کسی کے نزدیک کھانا کیا جائے وہو صائم، اس حال میں کہ وہ روزہ دار ہو، فلیقل، اس کو چاہیے وہ کہے بسم اللہ والحمد للہ اللہم لک صمت وعلی رزقک افطرت وعلیک توکلت، وعلیک توکلت۔ تو یہاں پر دیکھیں اللہم لک صمت، یہ الفاظ سنن ابی داود حضرت صاحب بھی مان رہے ہیں، اور وعلی رزقک افطرت، یہ الفاظ بھی حضرت مان رہے ہیں سنن ابی داود کے۔ علیک توکلت، یہ الفاظ میں نے آپ کو کنز العمال کے حدیث پاک سے دکھا دیے کہ کنز العمال کے حدیث پاک کے اندر یہ موجود ہیں۔ اور دوسری حدیث پاک جو ہے جامع الاحادیث امام سیوطی کی متوفہ 911 ہجری، آپ نے جلد 3 صفحہ نمبر 422 پر یہی حدیث پاک بالکل انہی الفاظ کے ساتھ آپ نے نقل کیا اور اس میں علیک توکلت کے الفاظ موجود ہیں۔ اچھا جی، وَبِكَ آمَنْتُ والے الفاظ اب ہم نے دکھانے ہیں، وہ ہم آپ کو دکھا دیتے ہیں۔ حضرت کتاب الفقہ ہے اور مذاہب اربعہ کے اوپر، اس کے اندر انہوں نے جو میں نے پہلے بھی یہ روایت پڑھی، اس کے اندر بھی انہوں نے فرمایا کہ یہ دعائے معصورہ پڑھے، یعنی یہ احادیث سے ثابت شدہ دعا ہے۔ اور اس میں کیا فرمایا؟ اللہم لک صمت وعلی رزقک افطرت وعلیک توکلت وبک آمنت، اور ہم نے تجھ پر ایمان لائے، تجھ پر توکل کیا، تجھ پر ایمان لائے۔ ذہب الظمأ وابتلت العروق وثبت الاجر یا واسع الفضل اغفر لی
अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी आननी फसुमतु व रज़क़नी फफ्तरतु। तो जितने भी इस दुआ के अंदर अल्फाज थे वो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह हमने आपको बता दिया कि अहादीस के अंदर मौजूद हैं। हाँ, ये जो तरतीब है इस तरतीब से कोई हदीस पाक अभी हमारी नज़र से नहीं गुजरी, लेकिन इसको मज़मूम कहना और कहना बिल्कुल साबित ही नहीं है ये अल्फाज, ये इनकी सरासर जहालत है। अब आए मुल्ला अली कारी अलैहिर्रहमा से इन अल्फाज के हवाले से पूछते हैं। मुल्ला अली कारी अलैहिर्रहमा क्या फरमाते हैं? जिल्द 4 है मिरकातुल मफातीह की और सफ़ा नंबर है 426। इसके अंदर हदीस पाक अल्लाहुम्मा लका सुमतु व अला रिज़्क़ी का अफ़तरतु, ये हदीस पाक नकल करने के बाद फरमाते हैं व अम्मा मश्तहरा अलल अलसिना, बहरहाल वो दुआ जो लोगों की ज़ुबानों में मशहूर है। हज़रत ये मुल्ला अली कारी हैं जो 1014 सन हिजरी में फौत हो रहे हैं, और ये जब बात लिखी वो कितने पहले लिखी अल्लाह बेहतर जानता है, लेकिन उस वक्त भी आप फरमा रहे हैं कि ये लोगों में जो मशहूर है वो क्या है? अल्लाहुम्मा लका सुमतु व बिका आमनतु व अला रिज़्क़ी का अफ़तरतु। अब इन्होंने फिर आगे उसकी तफसील की, कहते हैं फ़ज़ियादतु व बिका आमनतु ला अस्ल लहा व इन कान मअनाहा सहीहन व कज़ा ज़ियादतु व अलैका तवक्कलतु। कहते हैं कि ये जो दुआ है इसके अंदर वबी का आमनतु व अलैका तवक्कलतु, ये जो अल्फाज ज़्यादा किए हैं इनकी अगरचे बिल्कुल इसी तरतीब से कोई हदीस मौजूद नहीं है, लेकिन इनका हुक्म क्या है? फरमाया मिनल बिदअतिल हसना, ये बिदअत हसना है। अगर ये रिवायत नहीं भी है ना हजरत, तो ये दुआ मुल्ला अली कारी फरमा रहे हैं बिदअत हसना है। और इसी के आगे फरमाया वाली सौमी गदिन नवैतु, ये जो नियत है ये भी बिदअत हसना है, जिस पर आप अभी आगे ठट्ठा करेंगे ना, ये इसके बारे में फरमा रहे हैं कि ये भी बिदअत हसना है। तो पता लगा कि ये अल्फाज जो हैं रिवायात के अंदर मौजूद हैं, हाँ इस तरतीब से मौजूद नहीं है, उसके बावजूद मुल्ला अली कारी ने फरमा दिया कि ये रिवायत मानन दुरुस्त है, अगरचे इस तरतीब से रिवायत मौजूद नहीं है, लेकिन मुल्ला अली कारी अलैहिर्रहमा फरमा रहे हैं ये बिदअत हसना है। अब आगे देखें क्या कहते हैं। ये भी अबू दाऊद में, लेकिन इसके साथ इमाम दाऊद ने लिखा है कि ये मुरसल रवायत है। ये ताबी नबी इस्लाम से बयान कर रहा है, इसकी हदीस की सनद मुकम्मल है, ये ज़ईफ है, ज़ईफ में भी लोअस्ट दर्जे के ऊपर है। सही, लेकिन वो भी दुआ गलत है। वो जो हदीस में अल्फाज है वो ये नहीं है, वो ये है अल्लाहुम्मा लका सुमतु व अला रिज़्क़ी का अफ़तरत। इन्होंने क्या बनाया? अल्लाहुम्मा इन्नी लका सुमतु व बिका आमनतु व अलैका तवक्कलतु व अला रिज़्क़ी का अफ़तरत। हज़रत साहब ये साबित करना चाह रहे हैं कि ये जो अल्लाहुम्मा लका सुमतु व अला रिज़्क़ी का अफ़तरतु है, ये वाली रिवायत भी अगर ली जाए सुनन अबी दाऊद की, तो ये मुरसल रिवायत है जो कि दईफ से भी लोअर दर्जे की है। हज़रत साहब ने पता नहीं ये कहाँ से कायदा इन्होंने ईजाद किया है कि दुआओं के अंदर सही सनद होना ये ज़रूरी है। मुरसल रिवायत जहाँ आ जाएगी वो दुआ आप नहीं मांग सकते। अस्तगफिरुल्लाह माअज़ल्लाह। मुल्ला अली कारी अलैहिर्रहमा मुतवफ़ा 1014 सन हिजरी, आपने यही रिवायत नकल की अल्लाहुम्मा लका सुमतु व अला रिज़्क़ी का अफ़तरतु, और इसके बारे में आगे जो लिखा है रवाहु अबू दाऊद मुरसलन, इसको अबू दाऊद ने मुरसलन रिवायत किया। इसके तहत आप फरमाते हैं क़ाला इब्न हजरिन, इब्न हजर फरमाते हैं व हुवा मा इरसालिही हुज्जतुन फ़ी ज़ालिका, कहते हैं मुरसल होने के बावजूद भी ये दुआ के मामले में हुज्जत है, दलील है, इससे इस्तिदलाल किया जा सकता है। ये इब्ने हजर भी फरमा रहे हैं और मुल्ला अली कारी अलैहिर्रहमा उसको नकल कर कर अपना कौल भी बयान फरमा रहे हैं। आगे क्या कहते हैं? अला अन्न दारुल कुतनिया व तबरानिया रवायाहु बिसनदिन मुत्तसिलिन लाकिन्नहु दईफुन व हुवा हुज्जतुन ऐदन। कहते हैं इसलिए कि इमाम दारे कुतनी, इमाम तबरानी, इन दोनों ने इसको सनद मुत्तसिल से रिवायत किया है, अगरचे उसके बावजूद भी दईफ है, लेकिन वह हुआ हुज्जतुन ऐदन, फिर भी ये हुज्जत है, फिर भी काबिल इस्तिदलाल है, फिर भी दलील है। क्यों? क्योंकि इससे दुआ साबित हो रही है, और अल्लाह अज़्ज़ व जल से दुआ करना उसमें ऐसे कलिमात भी कोई नहीं है कि जो माज़अल्लाह अल्लाह के शान के लायक ना हो। जब अल्लाह के शान के लायक कलिमात भी हैं और हदीस भी मुरसल है, कोई वज़ा हुई भी हदीस पाक नहीं है। तो इब्ने हजर फरमा रहे हैं और मुल्ला अली कारी रहमा फरमा रहे हैं कि ये हुज्जत है, ये बिल्कुल इससे इस्तिदलाल किया जा सकता है। हज़रत साहब आप अपने इन दजल फरेबियों से तौबा करें और बाज आएँ अपनी इन दजल फरेबियों से।
कितनी चीजें जोड़ी हैं उन्होंने, तो जोड़ते जाते हैं जोड़ते जाते हैं जोड़ते जाते हैं। ये जो जोड़ते जाते हैं वो हमने आपको बता दिया कि ये तो हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर भी जोड़ रहे हैं, उमर फारूक भी जोड़ रहे हैं, यहाँ तक कि इमाम तिरमिज़ी ने ये भी फरमा दिया कि ये असहाबे रसूल में से अहले इल्म सहाबा वो भी ऐसे किया करते थे, और जो है वो सहाबा के बाद ताबईन, तबा ताबईन, इमाम मुज्तहिदीन, मुहद्दिसीन, मुफस्सिरीन वो भी ऐसे किया करते थे। बस नहीं करते तो मिर्ज़ा साहब ये नेकी का काम नहीं करते। अल्लाह तबारक व तआला हमें अपने ईमान की हिफाजत करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन बिजाह नबी अमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम।